Hello guys, my name is Khan and welcome back to my new vlog. Abhi raat ke matlab maghrib ke baad ka time hai aur aaj hai jume ka din, to humne socha kyun na masjid ki safai ki jaye. To hum log sangi yaar nikal aaye masjid ki safai karne ke liye. Masjid jaake masjid ki matlab andar wali side aur باہر والی سائڈ ساری صاف کرتے ہیں اور پھر میں آپ لوگوں سے ملتا ہوں. Thank you.
تو ابھی ہمارا صفائی والا کام ہو گیا جی ختم میں ابھی جا رہا ہوں مسجد کپڑے بدل کے میں گھر سے آ گیا ہوں اور میں ابھی آپ کو جا کے دکھاتا ہوں کہ ہم نے کیا کام کیا یہاں سامنے سے سارا جو ہے ساری کلین ہے یہ بڑی کلین ہے یہ بڑی کلین ہے ایسا آرام نہ ہم نے دھو لیا یہ فرش دھو لیا جی اور اندر والی جگہ بھی دھو لیا شغوف إلى ربه أحب رضاه أحب لقاء يظل يجيء إلى ربوة قرار